ویور زمین کرتا ہوں، آپ سب دوست خیریت سے ہوں گے، تو اسی ویکھ رہے ہیں میرا چینل اسنان ایگریکلچر وی لوگ۔ آج میں دوڑنا نمی ویڈیو لے گیا، ذرا میں ویڈیو بکھن تو پہلے میرا چینل لائک سسکرائب کر لو، یہ دوڑی بل میں حوصلہ دے مندہ ایک گفٹ ہو سی تاکہ میں دوڑنا نمی نمی انفارمیشن شیئر کر سکا۔ دوستو یہ ہم نے جو باڑ لگائی ہے نا، یہ مکمل باڑ، یہاں پر طوفان بہت تیز آتا ہے اور ہماری باڑھ جو ہے وہ اکھیڑ لے جاتا ہے، اس لیے ہم نے یہ تاریں ڈال کر ادھر ان کو باندھا ہوا ہے، ٹھیک ہے، تاکہ طوفان سے ہم بچ سکیں۔ بہت تیز آندھی آتی ہیں یہاں پر، یہ ہم نے مکمل وہاں تک لگایا ہوا ہے۔ یہ دیکھ دوستو، سائڈ پہ سریے زمین میں ٹھوکے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، یہ ہم نے مکمل اس کا سسٹم کیا ہوا ہے تاکہ ہم طوفان اور آندھی سے ہماری جو باڑھ ہے بچ سکے۔ پہلے بھی ہم نے جو باڑھ لگائی تھی وہاں پہ آندھی آئی اور دستی وہ مکمل اکھیڑ کر لے گئی ہے، ٹھیک ہے دوستو، اوکے، اللہ حافظ۔